إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار قبل احترام حاضرين الجمعة معزز خواتين ملت تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے لائق و زیبہ ہیں جس نے ہم پر ہر قسم کی نعمتیں نازل فرمائیں بعدہ درود و سلام ہو نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا بہترین ذریعہ ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین خطبہ حاجت کے بعد میں نے سورہ ابراہیم کی تین آیتیں آپ کے سامنے تلاوت کی جن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ وہی ہے جس نے آسمانوں زمینوں کو پیدا کیا آسمان سے پانی برسایا اور اس پانی کے ذریعے مختلف پھل مختلف کھیتیاں اگائیں جو تمہارے لیے رزق کا کام دے سکیں تمہارے لیے کشتیاں مسخر فرمائیں جو اللہ کے حکم سے سمندروں میں چلا کرتی ہیں نہروں کو تمہارے لیے مسخر کر دیا چاند سورج کو اللہ نے تمہارے لیے مسخر کیا
جو ہمیشہ ہمیشہ اپنی خدمت اور اپنی عمل پہ لگے ہیں، اور تمہارے لیے اللہ نے رات اور دن کو مسخر کر رکھا ہے، اور جو کچھ تم نے مانگا اللہ نے سب کچھ تم کو عطا کیا، سب کچھ تمہیں دیا، اور اگر تم اللہ کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہو، گننا چاہو، تو کبھی گن نہیں پاؤ گے. بے شک انسان بڑا ہی ظالم اور ناشکرا ہے. معزز حاضرین، اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے مختلف اپنی نعمتوں کا بندوں پر تذکرہ کیا ہے. انسان اپنی پیدائش سے لے کر کے اپنے انتقال تک، ہر چھوٹی سے چھوٹی چیز سے لے کر کے بڑے سے بڑے مسئلے تک، وہ اللہ کی نعمتوں، اللہ کے احسانوں تلے دبا ہے. لا حول ولا قوة الا باللہ، کہ جو بھی اسے طاقت حاصل ہے، جو بھی اسے قوت حاصل ہے، صرف اور صرف اللہ تعالی کی طرف سے عطا کی گئی طاقت کی بنیاد پر وہ کوئی بھی تصرف کی طاقت رکھتا ہے. اللہ تعالی نے اس میں خصوصی طور پر جس کا تذکرہ کیا وہ رزق ہے. اللہ نے انسان کو بدن عطا کیا، بدن میں روح ڈالی، آزمائش کے لیے زندگی بنائی، روح کے سکون کے لیے اللہ نے قرآن مجید نازل کیا، شریعت نازل کی، احکامات نازل کیے، اور بدن کی حفاظت کے لیے اللہ نے رزق رکھا. بدن کی حفاظت کے لیے اللہ تعالی نے اپنی مختلف نعمتیں نازل فرمائی، آسمان سے بارش برسایا، کھیتیاں اگائیں، باغ بنائے، ہر قسم کے رزق کے سامان مہیا کیے. وَآتَاكُم مِّن كُلِّ مَا سَأَلْتُمُوهُ، بلکہ تم نے جو جو اللہ سے مانگا سب اللہ نے تمہیں عطا کیا. یہ اللہ کے احسانات ہیں جو اللہ تعالی ہمارے سامنے ذکر کر رہا ہے، اور ابھار اس بات پہ رہا ہے کہ کبھی نعمتوں کو لے کر کے ظلم کا شکار نہ ہونا، کبھی ناشکرے نہ ہو جاؤ، بلکہ اللہ کے شکر گزار بندے بننے کی کوشش کرو، اللہ کی نعمتوں کے قدردان بننے کی کوشش کرو. اپنی روح کی تسکین کے لیے، دنیا و آخرت کی حقیقی کامیابی کے لیے دین کی شریعت کی پابندی کرو، اور اپنے بدن کی حفاظت کے لیے، اپنی دنیا کو سنوارنے کے لیے جن کی ذمہ داری اللہ نے تمہیں عطا کی، اور ذمہ داری کو اٹھانے کے لیے رزق کی تلاش کرو. اللہ کا دیا ہوا رزق مانگو، تلاش کرو، محنت کرو. اللہ تعالیٰ تمہارے بدنوں کی حفاظت کا پورا ذمہ لے رکھا ہے. وَمَا مِن دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا، اس دنیا میں جو بھی پیدا ہوا، جس کو بھی اللہ نے زندگی نصیب کی ہے، اللہ نے ان تمام کا رزق لکھ رکھا ہے، اللہ نے تقسیم کر دیا ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ جس طریقے سے موت سے کسی کو کوئی چھٹکارا نہیں ہے، جہاں بھی رہو موت تمہیں پہنچ کے رہے گی. اینما تکونوا یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ، کہ تم جہاں بھی رہو موت تمہیں ملے گی ضرور، موت تمہیں پالے گی ضرور، اگرچہ کہ تم بڑے بڑے محلوں میں کیوں نہ ہو، اپنے آپ کو محفوظ کر لو، موت جب آئے گی تمہیں آئے گی ضرور. اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ جیسے موت سے کسی کو چھٹکارا نہیں ہے، ویسے اللہ نے ہر ایک کے حق میں رزق ضرور لکھا ہے. جو اس کا رزق ہے وہ اسے مل کے ضرور رہے گا، اس کو اپنے رزق سے کوئی چھٹکارا نہیں ہے. ضرورت اس بات کی ہے، آزمائش اس بات کی ہے کہ بندہ اس کو اپنی محنت و مشقت سے حلال طریقے سے حاصل کرتا ہے، یا بندہ سستی کاہلی کا شکار ہو کر کے اپنے آپ کو محروم کر لیتا ہے، یا بندہ حرام راستوں کو اختیار کر کے حلال کو حرام میں تبدیل کر کے اپنے لیے مصیبت و آزمائش کا ذریعہ بنا لیتا ہے. آزمائش اسی بات کی ہے، امتحان اسی بات کا ہے کہ جو اللہ نے اس کے حق میں رزق لکھا ہے وہ کیسے حاصل کرے گا،
اور وہ اس کے حق میں حلال باقی رہے گا یا حرام ہو جائے گا، مکمل بندے کی آزمائش اسی میں رکھی ہے. ورنہ اللہ کا یہ قانون ہے، اللہ کا یہ فیصلہ ہے، وما من دابۃ فی الارض الا علی اللہ رزقها، کہ سب کا رزق اللہ نے اپنے ذمہ لے رکھا ہے. پچھلے زمانے میں اولاد کو رزق نہ ملنے کے خوف سے جب وہ لوگ اپنے بچوں کو قتل کیا کرتے تھے، اپنے بچوں کو مار دیا کرتے تھے، اس وقت اللہ نے کہا لا تقتلوا اولادکم خشیت املاق من املاق نحن نرزقهم ویاکم، کہ تم اپنی اولاد کو فقر و فاقے کے ڈر سے مارا مت کرو، اولاد پیدا کرو، اولاد اپنا رزق ساتھ لے کے آئے گی، ہم تمہیں بھی رزق دیں گے، انہیں بھی رزق دیں گے، اللہ نے سب کا رزق لکھ رکھا ہے. تو معزز حاضرین، اللہ نے رزق تو لکھ دیا، وہیں پر اسلام نے اسی رزق کے حاصل کرنے کے لیے اس بات پر ابھارا ہے کہ بندہ محنت کرے، مزدوری کرے، اپنی صلاحیتوں کا استعمال کرے، اپنے ہاتھ پیر کا استعمال کرے، بیکار نہ بیٹھے، اپنے آپ کو اپنے لیے بوجھ نہ بنائے، اپنے آپ کو کسی اور کے لیے بوجھ نہ بنائے، محنت و مشقت کرے، کمائے، کما کر کھائے، خود کھائے، دوسروں کو کھلائے، جو اس کے ماتحت ہیں ان کی پوری ذمہ داری اٹھائے. یہ تمام کام ایسے ہیں کہ اسلام نے ان کاموں پر مسلمانوں کو ابھارا، بڑی ہی تاکید کے ساتھ، بڑی ہی تاکید کے ساتھ اس کے فضل و ثواب بیان کیے، اجر و ثواب کا ذکر کیا. معزز حاضرین، ایک مرتبہ کا ذکر ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام بیٹھے ہوئے تھے، ایک ہٹے کٹے نوجوان کا گزر ہوا، صحابہ نے دیکھ کر کے کہا کہ یا رسول اللہ، اگر یہ نوجوان اپنی نوجوانی کو اللہ کے راستے میں استعمال کر لیتا، لو کان ھذا فی سبیل اللہ، اگر یہ اللہ کے راستے میں بھی نوجوانی کو لگا دیتا، کیا ہی بڑی بات تھی، کیا ہی بڑی قربانی تھی. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا اگر یہ اپنے بچوں کو کما کے لانے کے لیے نکلا ہے تب بھی اللہ تعالیٰ کے راستے میں، اگر یہ اپنے والدین کو کمانے کے لیے نکلا ہے تب بھی وہ اللہ تعالیٰ کے راستے میں ہے، اگر یہ اپنے آپ کو اس بات سے بے نیاز کرنے کے لیے نکلا ہے کہ دوسروں سے مانگنے کی ضرورت نہ پڑے، اپنی ضرورتوں کو دوسروں کے سامنے رکھنے کی ضرورت نہ پڑے، اگر اس کے لیے بھی نکلا ہے تب بھی وہ اللہ تعالیٰ کے راستے میں ہے، اور اگر وہ آدمی اس لیے نکلا ہے تاکہ اپنی نوجوانی کو، اپنے بدن کو، اپنی تندرستی کو، اپنی طاقت کو، اپنے پیسے کو، اپنے مقام کو دکھائے، ریاکاری کرے، فَهُوَ فِي سَبِيلِ الشَّيْطَان، تب جا کر کے وہ شیطان کے راستے میں رہے گا. معزز حاضرین، صحابہ نے جب یہ اس نوجوان کو دیکھ کر کہا کہ کاش یہ جہاد میں استعمال ہوتا، اللہ کے راستے میں استعمال ہوتا، جہاد کرتا، اللہ کے نبی نے کہا کہ دیکھو، اپنے بچوں کو کما کر دینا بھی جہاد ہے، اپنے والدین کو کما کر دینا بھی جہاد ہے، کما کر اپنے آپ کو بے نیاز کرنا بھی جہاد ہے. معزز حاضرین، اس میں اللہ کے نبی نے یہ بات واضح کر دی کہ اسلام محنت مزدوری کرنے کو کس نگاہ سے دیکھتا ہے، محنت مزدوری کرنے کو اسلام کس نگاہ سے دیکھتا ہے، یہ بات بالکل واضح ہے. معزز حاضرین، یاد رکھیں، عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے آتا ہے، عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب کسی نوجوان کو دیکھتے بڑے خوش ہوتے، اور جب پتا چلتا کہ یہ بیکار آدمی ہے، کوئی کام اس کا نہیں ہے، کوئی اس کی ذمہ داری نہیں ہے، تو وہ آدمی ان کی آنکھوں سے گر جاتا، اس آدمی کا کوئی مقام ان کی نگاہ میں نہ ہوتا، ان کی نظر میں نہ ہوتا. تو گویا اسلام ہمیں یہ تعلیم دیتا ہے کہ انسان اپنے اوقات کو، اپنی صلاحیتوں کو، اپنی تعلیم کو، اپنے بدن کو، اپنی طاقت کو بیجا استعمال نہ کرے، اس کو ضائع نہ ہونے دے، اس کا صحیح استعمال کرے، حلال روزی کی تلاش میں لگائے، حرام سے اپنے آپ کو بچانے میں لگائے، اپنے ماتحت جتنے ہوں، اپنی ذمہ داری میں جتنے لوگ ہوں، ان کو بے نیاز کرنے کی کوشش کرے. حقیقت میں یہ اللہ کے راستے میں جہاد کے برابر ہے، جہاد صرف یہ نہیں ہے کہ میدان جہاد میں جا کر کے بندہ تلوار اٹھا کر کے جنگ کرے،
بلکہ جہاد یہ بھی ہے کہ بندہ اللہ کے راہ میں حلال روزی کی تلاش میں نکلے تاکہ وہ کسی اور کا محتاج نہ بنے، وہ کسی اور پہ بوجھ نہ بنے، اور اپنے ماتحتوں کی پوری ذمہ داری ادا کرے. معزز حاضرین، انبیاء بھی کام کیا کرتے تھے، انبیاء بھی مزدوری کیا کرتے تھے. زکریا علیہ الصلوۃ والسلام بڑھائی کا کام کیا کرتے تھے، داؤد علیہ الصلوۃ والسلام لوہار کا کام کیا کرتے تھے. بلکہ تقریباً انبیاء کے تعلق سے آتا ہے کہ تقریباً تمام انبیاء نے بکریاں چرائی ہیں. سب اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ سے کہا کہ تمام انبیاء جن کو اللہ نبی بنا کے بھیجا ہے سب نے بکریاں چرائی ہیں. تو اللہ کے نبی سے صحابہ نے پوچھا کہ یا رسول اللہ، کہ آپ نے بھی بکریاں چرائی ہیں؟ تو کہنے لگے کہ ہاں، میں نے بھی بکریاں چرائی ہیں. جاہلیت کے زمانے میں، نبوت سے پہلے، اپنے بچپن میں میں کچھ قیراط کے بدلے میں فلاں قبیلے کی بکریاں جا کر کے چرایا کرتا تھا. معزز حاضرین، محنت مزدوری کرنا، مزدوری کر کے کھانا، اپنی حلال کمائی سے کھانا، اپنا پسینہ ٹپکا کے کھانا، اسلام اس کو بڑی اونچی نگاہ سے دیکھتا ہے. اس کے مقابلے اگر کوئی بندہ دوسروں پر بوجھ بنے، دوسروں کے سامنے ہاتھ پھیلانے والا بنے، اسلام ایسے لوگوں کو بڑی بری نگاہ سے دیکھتا ہے. اور جو اپنے ماتحتوں کو ضائع کر دیتا ہے، ذمہ داری بیوی بچوں کی ہے، ان کی ذمہ داری وہ نہیں اٹھاتا. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کفا بالمرء اثما ان یضیع من یقوت او من یعول، کہ جن کو اللہ تعالی نے کوئی ذمہ داری عطا کی ہو، ان کے کچھ ماتحت ہوں، تو ان ماتحتوں کو اگر وہ نہ کھلائے پلائے، ان کی دنیاوی ضرورتوں کا ضروری طور پر جو خیال رکھنا چاہیے اس کا خیال نہ رکھے، تو اس کے گنہگار ہونے کے لیے کافی ہے. چاہے وہ مسجد میں بیٹھ کے عبادت کرنے والا کیوں نہ ہو، چاہے وہ بڑے بڑے قربانیوں کو پیش کرنے والا کیوں نہ ہو، اگر حلال کی کمائی اپنے ماتحتوں کو نہ کھلائے، گنہگار ہونے کے لیے ہی کافی ہے. اور معزز حاضرین، ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ حج کے زمانے میں جب لوگ آتے تھے تو تجارت کرنے سے احتراز کرتے تھے، پرہیز کرتے تھے کہ اللہ کے ذکر کے لیے ہم نکلے ہیں، اللہ کے گھر کی زیارت کے لیے ہم نکلے ہیں، ہم اس میں کوئی تجارت نہیں کریں گے، ہمیں تجارت نہیں کرنی چاہیے. تب اللہ تعالیٰ نے آیت نازل کی لیس علیکم جناح ان تبتغوا فضلا من ربکم، کہ اگر تم حج کے سفر کے لیے بھی نکلے ہو، اس سفر کے دوران اگر تم کوئی تجارت کر لو، یہاں سے لے جا کر وہاں کچھ بیچ دو، وہاں سے لا کر کے یہاں کچھ بیچ دو، اس میں تم پر کوئی حرج نہیں ہے، اس سے تمہاری عبادتوں میں کوئی فرق نہیں پڑے گا، چاہے وہ جو مسئلہ کیوں نہ ہو. اللہ تعالیٰ نے بات واضح کر دی کہ دیکھو، حج اپنی جگہ ہے، عبادت اپنی جگہ ہے، لیکن اپنے رزق کی تلاش میں بندہ ساتھ میں کچھ کر لے تو اس کی عبادتوں پر اس سے فرق نہیں پڑے گا. تو معزز حاضرین، انسان کو کمانے کھانے والا ہونا چاہیے، محنت مزدوری کرنے والا ہونا چاہیے، بیٹھ کر کے کھانے والا نہ بنے، دوسروں پر بوجھ نہ بنے، دوسروں کے سامنے ہاتھ پھیلانے والا نہ بنے. ایک روایت میں آتا ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ایک آدمی آیا، آ کر کے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے کچھ مانگنے لگا. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے دیکھا کہ آدمی ہٹا کٹا ہے، تندرست ہے، تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس سے پوچھا گھر پہ کچھ ہے تمہارے؟ کہنے لگا کہ گھر پہ کچھ بھی نہیں ہے، ہاں ایک چھوٹی سی چادر ہے جس کو کبھی ہم بچھانے میں استعمال کرتے ہیں، جس کو کبھی ہم اوڑھنے میں استعمال کرتے ہیں، اور ایک چھوٹا سا برتن ہے جس کو ہم پانی پینے کے لیے استعمال کرتے ہیں. تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ جاؤ جا کے گھر سے وہ لے آؤ، تم مال مانگنے آئے ہو، جاؤ جا کر کے وہ دونوں سامان گھر سے اٹھا لے آؤ. وہ کپڑے کا ٹکڑا اور چھوٹا سا برتن اٹھا کے لایا. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے صحابہ کے درمیان اعلان کیا کہ کون ہے جو ان دونوں چیزوں کو مجھ سے خرید لے گا ایک درہم کے بدلے میں، ایک درہم دے دونوں مجھ سے خرید لے.
اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے دو تین مرتبہ یہ بات کہی تو کسی نے کہا کہ میں لے لوں گا اللہ کے نبی ایک درہم میں دے کر کے دونوں میں لے لوں گا. درہم چاندی کا ہوا کرتا تھا, درہم چاندی کا ہوا کرتا تھا. اللہ کے نبی نے کہا کون دو درہم دے گا؟ یہ بولی لگتی ہے, بولی اللہ کے نبی نے لگائی, ایک نہیں دو درہم چاہیے, کون دو درہم میں اسے خریدے گا؟ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بات سن کر کے ایک صحابی نے کہا کہ اللہ کے نبی میں دو درہم میں اس کو خریدتا ہوں, میں اس کو دو درہم میں خریدوں گا. تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس آدمی کو دونوں چیزیں دے دی, دو درہم لے لیے, دونوں اس مانگنے والے انصاری صحابی کو دے دیے اور کہا جاؤ جا کر کے ایک درہم سے کچھ سامان خرید لو, جو کھانے پینے کا سامان ہو لے جا کر کے اپنے گھر والوں کو دے دو تاکہ وہ کھائیں پیئیں. اور دوسرا درہم لے کر کے کلہاڑی کے سامنے کا جو لوہے کا حصہ ہوتا ہے وہ خرید کے لاؤ, وہ خرید کے لاؤ. گئے صحابی, ایک درہم کا اپنے گھر پہ سامان ڈال دیا کھانے پینے کا, ایک درہم سے کلہاڑی کے سامنے کا لوہے کا حصہ لے آئے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس جب پہنچے اللہ کے نبی نے اپنے مبارک ہاتھوں سے لکڑی لی, لکڑی لے کر کے اس کلہاڑی کے حصے کو اس لکڑی میں لگایا, وہ کلہاڑی بن گئی, کلہاڑی بن گئی. پھر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ جاؤ جا کر کے لکڑیاں جماؤ, لکڑیاں کاٹو, لکڑیاں بیچو, اور 15 دن تک تم مجھے دکھائی نہیں دو گے, 15 دن تک تم مجھے دکھائی نہیں دو گے. تو کہتے ہیں کہ وہ بندہ چلا گیا, وہ صحابی چلے گئے جا کر کے لکڑیاں کاٹتے لا کر کے بیچتے. کہتے ہیں کہ جب اس کے بعد وہ پہنچے تو تقریباً وہ 10 درہم کما چکے تھے, 10 درہم کما چکے تھے. اس سے کچھ کپڑے انہوں نے خریدے, کچھ کپڑا انہوں نے خریدا, کچھ کھانے کا سامان انہوں نے خریدا. اللہ کے نبی کے پاس پہنچے, اللہ کے نبی نے کہا یہ بہتر ہے, اب جو تم نے کیا یہ بہتر ہے, یہ ہونا چاہیے, بجائے اس کے کہ تم لوگوں سے مانگو. یہی مانگنے کی وجہ سے قیامت کے دن تمہارے چہرے پر داغ بھرے ہوئے ہوں گے, تمہارے چہرے پر داغ بھرے ہوئے ہوں گے. اس سے بہتر ہے کہ کمائی کر کے کھاؤ. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کتنی بہترین تعلیم دی, کتنا بہترین طریقہ سکھایا. بغیر کسی وجہ کے انسان کو دوسروں سے مانگنا نہیں چاہیے. فرمایا اللہ کے نبی نے اسی حدیث میں کہ دیکھو صرف 3 لوگ مانگ سکتے ہیں, صرف 3 لوگ مانگ سکتے ہیں. ایک وہ جو فقیری میں اس حد کو گزر چکا ہو کہ گویا وہ اور زمین ایک ہو چکی ہو, مٹی آلود ہو چکا ہو, اس کے پاس کوئی راستہ نہ ہو, بالکل سب سے فقیر ترین انسان ہو, وہ مانگ سکتا ہے. اور وہ مانگ سکتا ہے جو آدمی کسی کی ذمہ داری اپنے سر لے کر کے بہت پریشان ہو گیا ہو, ذمہ داری ادا نہیں کر پا رہا ہو, قرض کے بوجھ کے نیچے دب گیا ہو, قرض کی ادائیگی کا مسئلہ ہو, تو اس کو کسی حد تک مانگنے کی مدد لینے کی اجازت ہے. اور تیسرا وہ آدمی جو کسی خون وغیرہ کے معاملے میں, قتل وغیرہ کے معاملے میں پھنس گیا ہو, جس کی دیتیں بڑی سخت ہوتی ہیں, جس کی دیتیں بڑی مہنگی ہوتی ہیں, ایسے حالات میں, ایسے معاملات میں, ایسی مشکلوں میں اس کو مانگنے کی اجازت مل سکتی ہے کہ جا کر کے لوگوں سے مدد مانگ لے. جس کی یہ 3 حالتیں نہ ہو وہ کبھی کسی اور کے سامنے ہاتھ نہ پھیلائے. دوسری حدیث میں آتا ہے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جو آدمی لوگوں سے مانگنے کی اپنی عادت بنا لے قیامت کے دن اس حال میں اٹھ کے آئے گا کہ اس کے چہرے پر کوئی گوشت نہیں ہوگا. بعض روایات میں آتا ہے کہ جیسے چہرہ کھرچ لیا گیا ہو, نوچ لیا گیا ہو, وہ اس کی حالت ہوگی. معزز حاضرین, مانگنے سے ہٹ کر کے انسان محنت مزدوری کر کے کمائے کھائے, یہ انبیاء کا طریقہ ہے, یہ انبیاء کا طریقہ ہے. حلال کمائی چھوٹی سی صحیح انسان کو سکون عطا کرتی ہے, حلال روزی اس کے بدن میں طاقت عطا کرتی ہے, حلال روزی اس کے روح کو سکون پہنچاتی ہے, حلال روزی اس کے رب کی خوشنودی کا ذریعہ بنتی ہے. اور اس کے بجائے بندہ حرام کے راستے پہ پڑے, مانگنے لگے, دوسروں پر بوجھ بنے, کھانے پینے کے لیے اس کے پاس نہ ہو, جس کے نتیجے میں وہ غلط راستوں کو اختیار کرے, چوری چکاری کرنے لگے, لوگوں کا مال اڑانے لگے, یہ تمام حرام راستوں سے بہترین راستہ اسلام سکھاتا ہے کہ محنت مزدوری کرو, چاہے کسی کے چپل سینے کا مسئلہ کیوں نہ ہو,
چاہے کسی کے چپل جوڑنے کا مسئلہ کیوں نہ ہو، مزدوری کر کے کھاؤ، مزدوری کر کے کھانا اسلام اس کو بڑی اونچی نگاہ سے دیکھتا ہے۔ اسلام میں محنت مزدوری کرنا کوئی قباحت والی بات نہیں ہے، بلکہ اس کی شرافت کی بات ہے، اس کی عزت کی بات ہے، اس کے مقام و مرتبے کو بلند کرنے والی بات ہے کہ بندہ محنت مزدوری کر کے کمائے، اپنے اور اپنے بچوں کا، اپنے ماتحتوں کا پیٹ پالے، ان کو بے نیاز کر دے۔ تو معزز حاضرین، بیکاری یہ انسان کو برباد کر دیتی ہے، بیکاری یہ دوسروں پر بوجھ بن جاتی ہے، بیکاری مختلف گناہوں کا ذریعہ بنتی ہے، بیکاری شیطان کا بہترین شکار بننے کا ایک ذریعہ ہے۔ ان تمام کے مقابلے بندہ محنت مزدوری کرے، شام کو اطمینان سے حلال کھا کر کے اطمینان کی نیند سوئے، صبح اٹھ کے جا کر محنت مزدوری کرے، شام آئے اپنے آپ کو اپنے ماتحتوں کو بے نیاز بنائے رکھے، اسلام اس کو بڑی اونچی نگاہ سے دیکھتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں حلال کمائی کمانے، محنت مزدوری کرنے اور ہر قسم کے حرام چیزوں سے اپنے آپ کو بچائے رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم۔ الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد۔ معزز حاضرین، جیسا میں نے ابھی کہا کہ اسلام انسانوں کو، اپنے ماننے والے مسلمانوں کو بالخصوص اور تمام انسانوں کو بالعموم حلال کھانے کی، حلال کمائی کرنے کی تعلیم دیتا ہے اور حرام سے بچنے کی بڑی تلقین کرتا ہے۔ معزز حاضرین، دیکھیے جو ہماری عبادتیں ہیں، یہ عبادتیں بھی اسی وقت قبول ہوں گی جب ہماری اپنی کمائی حلال کی ہوگی۔ حرام کی کمائی سے کی گئی عبادتیں بھی اللہ تعالیٰ کے نزدیک مقبول نہیں ہوتی۔ حلال کمائی بڑی ضروری چیز ہے، حلال کمائی انسان کو کرنی چاہیے، حلال کمائی اپنے آپ کو، اپنے ماتحتوں کو، اگر اس کے اپنے بیوی بچے ہیں، اس کے اپنے بھائی بہن ہیں، ان تمام کو جہاں تک ہو سکے وہ اس بات کی کوشش کرے کہ بے نیاز رکھے۔ ایک صحابی کا انتقال ہو رہا تھا، سعد رضی اللہ تعالی عنہ کا، بڑے مالدار صحابی تھے، ان کی والد صرف ایک بیٹی تھی۔ اللہ کے نبی سے پوچھنے لگے کہ یا رسول اللہ، ابھی میں انتقال کر رہا ہوں، میری موت ہونے والی ہے، میری صرف ایک بیٹی وارث ہے، کیا میں اپنا مال صدقہ کر دوں؟ اللہ کے نبی نے کہا کہ نہیں، بیٹی کو دو۔ آدھا مال صدقہ کر دوں؟ کہا کہ نہیں۔ پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ثلث صدقہ کر دو، ون تھرڈ صدقہ کر دو۔ پھر اللہ کے نبی نے قانون بتایا، ایک طریقہ بتایا، بتایا کہ تم اس حال میں مرو کہ اپنے بچوں کے پاس کچھ مال چھوڑ کے جاؤ، یہ بہتر ہے اس کے مقابلے میں کہ تم بچوں کو اس حال میں چھوڑ کے جاؤ کہ لوگوں کے محتاج بن جائیں، لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلانے لگیں۔ تو اس بات کی کوشش اگر کوئی بندہ کرتا ہے کہ اپنی زندگی میں بچوں کے لیے کچھ کر کے جائے تو کوئی بری بات نہیں ہے، بشرطے کہ وہ اللہ کے پورے حقوق ادا کرے، شریعت کے پورے حقوق ادا کرے، ضرورتوں پر عام صدقہ و خیرات کا اہتمام کرے، اپنے بچوں، اپنے بیوی بچوں کی ضرورتوں کا پورا خیال رکھے، اور اس کے بعد مزید اپنے بچوں کے مستقبل کے لیے کچھ تیار کر کے جائے تو کوئی بری بات نہیں ہے۔ تو گویا اسلام یہاں تک ہمیں سکھاتا ہے کہ صرف آپ کی اپنی اس دن کی کمائی نہیں، بلکہ آپ کے اپنے بچوں کے مستقبل کے لیے بھی کچھ آپ رکھے جاتے ہیں تو اسلام اس کو بری نگاہ سے نہیں دیکھتا ہے۔ کیونکہ اسلام میں اللہ کے نبی نے یہ کہا کہ اگر تم
اپنے بچوں کو ایسا چھوڑ کے جاؤ کہ ان کے پاس کچھ ہو تو یہ بہتر ہے، بجائے اس کے تم بچوں کو ایسے چھوڑ کے جاؤ کہ ان کے پاس کچھ نہ ہو، لوگوں کے سامنے وہ ہاتھ پھیلانے لگیں، لوگوں کے سامنے مانگتے پھریں۔ تو معزز حاضرین، جتنے نوجوان ہیں، جتنے مرد ہیں، دیکھیے عورتوں کی ذمہ داری ان کے اپنے گھروں کی ہوتی ہے، عورتیں گھروں کو سنبھالتی ہیں، عورتوں کو گھروں کو سنبھالنا چاہیے۔ مردوں کی ذمہ داری بنتی ہے محنت مزدوری کریں، اپنے اوقات ضائع نہ کریں۔ اور آج کل کے ماحول میں بڑے افسوس کے ساتھ اوقات کے برباد کرنے کی اتنی سہولتیں ہمارے پاس ہیں کہ بڑی آسانی سے ہم وقت برباد کرتے ہیں، اور سب سے بڑی وقت بربادی کا ذریعہ یہ ہمارے اپنے ہاتھوں میں جو کھلونا ہے، جو سوشل میڈیا کے نام پر ہو، واٹس ایپ کے نام پر ہو، یوٹیوب کے شارٹس کے نام پر ہو، انسٹاگرام کے نام پر، چاہے جو استعمالات کیوں نہ ہو، یہ وقت کی بربادی کا سب سے بدترین ذریعہ ہے، لوگوں کو، نوجوانوں کو بیکار کرنے کا بدترین ذریعہ ہے۔ یہ ان کا کام ہے کہ اپنے موبائل پہ مشغول ہیں۔ بڑے افسوس کے ساتھ نوجوانوں کا ایک بڑا طبقہ، مردوں کا ایک بڑا طبقہ اپنے اوقات کو اس کے پیچھے ضائع کرنے لگا ہے۔ معزز حاضرین، یہ بڑی بدترین عادت ہے جو لوگ جس کا شکار ہو چکے ہیں۔ اس کے بجائے جا کر کے انسان کو محنت مزدوری کرنی چاہیے، ہو سکتا ہے وہ کچھ کما لے۔ اللہ کے نبی بعض اوقات اپنے صحابہ میں اعلان کرتے کہ دیکھو فلاں کو صدقے کی ضرورت ہے، مدد کی ضرورت ہے۔ صدقہ کرنے کے لیے جیب میں کچھ نہ ہوتا، مال کچھ نہ ہوتا، صحابہ جاتے، جا کر کے لوگوں کا بوجھ اٹھاتے، لوگوں کا سامان اٹھاتے، کچھ پیسہ کماتے، وہ پیسہ لا کر کے صدقہ کیا کرتے تھے، وہ پیسہ کما کر لا کر کے صدقہ کیا کرتے تھے، محنت مزدوری صدقے کے لیے کیا کرتے تھے۔ تو معزز حاضرین، اپنے اوقات کو ضائع کرنے کے بجائے کچھ کمائی کا کام کریں، کچھ ایسا کام کریں جس سے آپ کی کمائی بنے، جس سے آپ اپنے گھر والوں کو کچھ لا کے دے سکیں کہ وہ حلال کے سکون کی زندگی گزار سکیں، حلال روزی روٹی کھا سکیں، دوسروں کے محتاج نہ ہو سکیں۔ بڑے افسوس کے ساتھ مرد بیکار گھروں میں بیٹھے رہیں، عورتیں جا کر کے دوسرے گھروں پہ کام کر کے آئیں۔ اس سے بڑا بدترین مرد کوئی نہیں ہو سکتا کہ جس کی عورتیں جا کر کما کے اس کو لا کے دیں، گھر پہ بیٹھ کر کے وہ کھائے، وہ مرد کہلانے کے قابل نہیں ہے، اگرچہ کہ ظاہری طور پر مرد وہ نظر آتا ہے۔ معزز حاضرین، مرد کی ذمہ داری کمانے کی ہوتی ہے، مرد کی ذمہ داری اٹھانے کی ہوتی ہے، اپنے اوقات کو ضائع کرنے کی نہیں ہوتی۔ معزز حاضرین، اپنی ذمہ داریوں کو سمجھیں۔ اسلام اخلاق والا مذہب ہے، اسلام ذمہ داریوں والا مذہب ہے، اسلام سب سے اعلیٰ مذہب ہے، اسلام اللہ کی طرف سے چنا ہوا مذہب ہے۔ اس کی صحیح معنوں میں پیروکار بنے، اللہ دنیا کو بھی سوار دے گا، آخرت کو بھی سوار دے گا۔ اور اگر اس کو ہم نے چھوڑا تو ہم سے زیادہ کوئی اور ذلیل نہیں ہو سکتا، ہم سے زیادہ کوئی اور ذلیل نہیں ہو سکتا۔ دیکھیے، اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو کافی عزت عطا کی تھی، کافی غلبہ عطا کیا تھا، لیکن جب مسلمانوں نے اسلام کو چھوڑنا شروع کیا، اسلامی تعلیمات پر عمل کرنا چھوڑنا شروع کیا، مسلمان ذلیل ہوتے گئے، مسلمان نیچے اترتے گئے۔ کئی دوسرے غیر مسلم طبقات کے مقابلے مسلم طبقہ کافی نیچے نظر آتا ہے، کیونکہ غیر مسلم طبقات کے نوجوانوں میں جو تعلیم کا کام کرنے کا جو رجحان ہے، اس کے مقابلے مسلمانوں میں کافی کم نظر آتا ہے، کافی کم نظر آتا ہے۔ یہ ایک بڑا سبب ہے کہ اسلام جس محنت مزدوری پہ ابھارتا ہے، ہم نے اس کو چھوڑ کر کے بیکاری کے کام کو اپنا لیا ہے، بیکار کے کاموں کو ہم نے اپنی مشغولیت اور مصروفیت بنا لیا ہے۔ جب تک ہم اس کو نہیں چھوڑیں گے، اللہ تعالیٰ دوبارہ ہمیں وہ عزت عطا نہیں کرے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے فرض منصبی کو سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی ذمہ داریوں کو سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ ہر وہ چیز جو ہمیں اپنے فرض سے غافل کر دیتی ہو، ان تمام سے ہمیں محفوظ رکھنے کی توفیق، محفوظ رہنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے، حقیقی معنوں میں اسلام کا پابند بنا کر کے زندہ رکھے، اسلام کی تعلیمات پر عمل کرنے والا بنا کر کے زندہ رکھے، صحابہ تابعین تبع تابعین کے راستے پر چلنے والا بنا کر کے زندہ رکھے، اور جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، اور سوء خاتمہ سے اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرة حسنہ وقنا عذاب النار۔ ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملت على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا،
أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.